हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज हम लोग जो हैं वो आए हुए हैं दरबार बाबा कमाल चिश्ती पे। यहाँ पे सलाम करने के लिए आए थे हम लोग। तो हमें बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि ये इतने ऊंचे पहाड़ के ऊपर है, जिसकी पूरी 100 सीढ़ी है। और 100 सीढ़ी में चढ़ते चढ़ते जो है हम लोग जो है बहुत ज़्यादा थक गए थे, क्योंकि हमें बिल्कुल भी इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि 100 सीढ़ियाँ जो हैं वो हमें चढ़ कर ऊपर जाना पड़ेगा। और भाई तो बहुत ही ईज़िली ऊपर जा रहे थे, क्योंकि वो तो पहले भी आए थे और उन्हें अच्छे से अंदाज़ा था। और हम लोग जो है वो ऊपर जाते जाते इतना ज़्यादा थक चुके थे कि हमारी तो जो है वो दरबार, अभी हम लोग पहुँचे भी नहीं थे दरबार के अंदर, हमारी पहले ही बस हो चुकी, क्योंकि हमारे पाँव और हमारी टांगें जो थी वो ऑलरेडी दर्द करना स्टार्ट हो गई थी। हमें बिल्कुल भी अंदाज़ा इस बात का था ही नहीं कि ऐसा भी हमारे साथ कुछ हो सकता है। हम लोग तो बहुत खुशी खुशी वहाँ पर पहुँचे थे, लेकिन जैसे हम लोगों ने 100 सीढ़ी देखी तो हम लोग बहुत ज़्यादा टेंशन में आ चुके थे, क्योंकि इस बात का अंदाज़ा नहीं था हमें। और भाई हमें बार बार यही कह रहा था कि जल्दी जल्दी पहुंचो, क्या हो गया। फाइनली हम लोग जो है वो दरबार के अंदर पहुंच गए, और वहाँ पे जाकर फिर हम लोगों ने दुआ की। भाई तो पहले ही पहुंच चुके थे, भाई ने फ्लावर वगैरह जो थे वो भी डाल दिए थे। और फिर मैं भी गई, फिर मैंने भी दुआ की, आपी ने भी दुआ की, भाई ने भी दुआ की। उसके बाद जो है दरबार के अंदर का मंजर जो था वो तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत था, बहुत ही अच्छे से बना हुआ था। हम लोगों ने पहले नहीं देखा था, तो हम लोग जो है वो फर्स्ट टाइम यहाँ पे गए थे। और बहुत ही ज़्यादा प्यारी जगह थी ये, बहुत ही सुकून की जगह थी। यहाँ पे कोई शोर नहीं था, कोई यहाँ पे जो है अजीब फीलिंग नहीं थी, बहुत ही अच्छा और बहुत ही सुकून की जगह थी। और वहाँ से जो है जैसे ही मैं दुआ करके जो बाहर आए, तो भाई जो है वो भी बाहर आ गए थे। फिर हम लोगों ने जो है उसके इतने ऊपर तो हम लोग पहुँच गए थे, फिर हम लोगों ने कुछ ना कुछ तो देखना ही था। अब वैसे तो वहाँ से सलाम करके वापस आने वाले नहीं थे, और मुझे तो इतनी ऊंची जगह से जो है वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। मुझे बहुत ज़्यादा वहाँ से खौफ आता है, बल्कि आप यही समझ सकते हैं कि मुझे वहाँ जो है वहाँ का फोबिया ही। लेकिन आप ही जो है वो जानबूझ के मुझे वहाँ लेके जा रही थी, जहाँ से जो है वो नीचे का मंजर और भी ज़्यादा खौफनाक नज़र आता था। और आप ही कह रही थी कि देखो तो सही, कुछ नहीं होता तुम्हें, जबकि आप ही को भी अच्छे से अंदाज़ा है कि मुझे जो है वो ये जगह बिल्कुल भी पसंद नहीं है। और फिर जब नीचे देखा तो देखते ही मेरा सर दर्द स्टार्ट हो गया था, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा नीचे था। आप लोग देख सकते हैं कि कितने इतने बड़े बड़े घर हैं, लेकिन वो भी जो है वो छोटे छोटे नज़र आ रहे हैं, और इंसान जो हैं वो तो बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहे। जबकि गाड़ियाँ और बाइक्स वगैरह जो हैं वो भी बहुत ही ज़्यादा छोटी नज़र आ रही हैं। और आप ही मुझे कह रही थी कि अभी तो हम लोग यहाँ पे आए हैं, इतनी जल्दी तो हम लोग यहाँ से जो है वो जाने वाले नहीं। तो तुम्हें भी अच्छे से अंदाज़ा हो जाएगा कि हम लोग जो है वो कौन सी जगह पे आए हुए हैं। इस जगह के बारे में एक ख़ास बात ये भी है कि ये पहले जो बड़े लोग हैं और जो कहानियों वगैरह में है, वहाँ पे ये कहा गया है कि ये पहले एक पूरा शहर हुआ करता था, जबकि जो है वो किसी की दुआ या फिर बद्दुआ, ये अब मुझे फ़ाइनल नहीं पता कि क्या था। तो उसने पता नहीं दुआ की थी कि बद्दुआ की थी, तो उसको उसने ये सोचा था कि मुझे कोई देखे ना, तो उसने ऐसी दुआ की थी कि या अल्लाह पाक ये जो शहर है वो सारा का सारा ही गर्क हो जाए। और ऐसा ही हुआ, ये शहर जो है वो कुछ मिनट्स के अंदर जो है वो गर्क हो गया था। जिसके बाद जो है यहाँ पे जो है वो सब कुछ ही ख़त्म हो गया था। यहाँ पे जो है वो घर थे, दुनिया थी, सब लोग जो है वो इतने ऊंचे पहाड़ के ऊपर ही रहा करते थे, ये पूरा शहर था। लेकिन सब कुछ जो है वो गर्क हो गया था, और ये दरबार जो था वो इतने ऊंचे पहाड़ के ऊपर आ गया, क्योंकि सब कुछ जो है वो मिट्टी में मिल गया था। और जब हुकूमत ने यहाँ पे अपने आदमी भेजे जो जिन्होंने जो खुदाई वगैरह की, और यहाँ पे जो है वो बहुत सारी चीज़ें उन्होंने ऐसी दरियाफ़त की, जिससे पता चलता है कि यहाँ पे कुछ लोग रहते थे। यहाँ पे पूरी इंसानियत जो है वो बसा करती थी, उनके घर मिले, उनकी चीज़ें मिली। और कुछ तो ऐसे भी वाक़यात हैं कि कुछ लोग ऐसे कहते हैं कि हम लोगों ने जब यहाँ पे खुदाई की तो हमें ऐसे इंसान नजर आए जो कि फुल इंसान बने हुए थे, लेकिन जैसे हम लोग ने जाके उसको टच किया तो वो फुल के सारे जो है वो मिट्टी में मिल गए। और वो ऐसे लग रहा था कि जैसे यहाँ पे कुछ था ही नहीं। यहाँ पे अभी भी जो है वो कुछ चीज़ें जो है वो दरख्त की जा रही हैं, लेकिन अब जो है हुकूमत ने इस जगह जो है वो बैन कर दिया, और उन्होंने कहा है कि अब इससे ज़्यादा जो है वो यहाँ पे खुदाई नहीं की जाएगी। और ये जितना भी जो भी ज़मीन है, जो भी एरिया है, ये सारा जो है वो इस दरबार के नाम पे ही है। और यहाँ पे जो है वो कुछ भी चीज़ बनाने और कुछ भी यहाँ पे करने का अलाउ नहीं है। यहाँ का जो भी पहाड़ माउंटेन है, इसको जो है वो दरबार के नाम पे ही उन्होंने कर दिया गया है। यहाँ पे लोग जो है वो बहुत दूर दूर से आते हैं, यहाँ पे अपनी मन्नतें जो है वो मानते हैं, यहाँ पे चूड़ियाँ बांध के जाते हैं, और भी बहुत सी चीज़ें, यहाँ पे धागे बांधते हैं, फ्लावर वगैरह लाते हैं, चीज़ें बांटते हैं। कुछ लोगों की मन्नतें जो है वो पूरी भी होती हैं। और कुछ का कहना ये भी है कि जब ये चूड़ी वगैरह यहाँ पे बांधी जाती है तो उसके बाद जैसे ये खुद ही खुल जाती है, तो वो इंसान की जो है जो भी उसने मन्नत मांगी होती है वो उसकी जो है वो पूरी हो जाती है। तो हम लोग जो है वो दरबार से थोड़ा सा बाहर आए थे, और बाहर देखने आए थे कि यहाँ पे स्टॉल वगैरह कौन से हैं और कौन से नहीं हैं। तो यहाँ पे जो है हमें एक गोलगप्पे वाला स्टॉल नज़र आया था, तो हम लोगों ने फिर गोलगप्पे हों और कोई इंसान इनकार कर दे, वो तो इंसान हो ही नहीं सकता। तो हम लोगों ने जो है वो गोलगप्पे फिर ऑर्डर कर दिए थे, और यहाँ पे छोटा सा जो है वो स्टॉल लगा हुआ था।
اور یہاں پہ جو ہے وہ ٹینٹ وغیرہ بھی لگے ہوئے تھے، اس ٹینٹ کے اندر ہی جو ہے وہ چیزوں والے اسٹال لگے ہوئے تھے، اور یہ سارا جو ہے وہ دربار کے سائڈوں پہ جو ہے وہ جنگل ہے، اور اس جنگل کی سائڈوں پہ جو ہے وہ پہاڑ جو ہے وہ اینڈ ہو جاتا ہے، کیونکہ اگر وہاں پہ کھڑے ہو کے دیکھا جائے تو اس کے بعد جو ہے وہ سب کچھ نیچے ہی نیچے جاتا ہے، اگر کوئی یہاں سے گر جائے تو اس کا بچنا جو ہے وہ ناممکن ہے، کیونکہ یہ پہاڑ جو ہے وہ کافی زیادہ اونچا ہے، تو اس لیے احتیاط کے طور پہ جو ہے لوگوں کو پہلے ہی وہ بتا دیتے ہیں کہ یہاں پہ زیادہ آگے مت جائیے، یہ نہ ہو کہ کوئی آپ کو جو ہے وہ نقصان پہنچا دے، یا کوئی مذاق میں آپ کو دھکا دے دے یا آپ کو پاؤں پھسل جائے تو آپ کو جو ہے وہ چوٹ وغیرہ لگ سکتی ہے، تو اسی وجہ سے وہ پہلے ہی گائیڈ کر دیتے ہیں۔ ہم لوگ جو ہے وہ گول گپے کھانے کے بعد جو ہے وہ ہم لوگ بھی جنگل کی طرف چل پڑے، کیونکہ اب دیکھیں کوئی بھی انوکھی چیز ہو اس کو دیکھے بنا تو انسان رک ہی نہیں سکتا، تو اسی وجہ سے جو ہے ہم لوگ بھی اسی جنگل میں جو ہے وہ انٹر ہو گئے، اور یہ جنگل جو ہے وہ دیکھنے میں ہی خوفناک لگ رہا ہے، بالکل بھی یہ ڈیسنٹ جگہ نہیں ہے، یہاں پہ پتہ نہیں لوگ کیسے یہاں پہ آگے جو ہے وہ گھومنا سٹارٹ کر دیتے ہیں، جبکہ آپ لوگوں کو خود ہی نظر آ رہا ہے کہ اتنے پرانے درخت ہیں یہاں پہ، پتہ نہیں کتنی صدیوں کے پرانے یہاں پہ درخت ہیں، کہ ان درختوں کو دیکھتے ہی ایسے یاد آ جاتا ہے کہ جیسے اس کے اوپر تو مونج علی کا ہو بیٹھی ہی ہوگی کہیں نہ کہیں، کیونکہ اتنے پرانے درخت ہیں، ان درختوں کو سے تو خوف آنا ہی آنا ہے، لیکن پھر بھی لوگوں کو جو ہے وہ خوف نہیں آتا، ان کے پاس وہ کھڑے ہو کے ایسے پکس بنا رہے تھے جیسے کہ بہت ہی زیادہ خوبصورت منظر ہو، اور یہاں پہ میری آپی اور بھائی نے بھی جو ہے وہ پکس بنانی سٹارٹ کر دی تھی، اور میں تو آلریڈی موبائل آن کر کے ہی گھوم رہی تھی، کیونکہ مجھے جو ہے وہ یہ سارا ویو کیپچر کرنا ہی تھا، لیکن اتنی بھی ڈیسنٹ جگہ نہیں تھی جتنا کہ بھائی نے مجھے کہا تھا، بھائی نے مجھے یہ کہا تھا کہ وہ بہت ہی پیاری جگہ ہے اور تم وہاں پہ جا کے خوش ہو جاؤ گی، اور بھائی نے مجھے جو ہے وہ درخت کے نیچے بٹھا دیا تھا، اور وہ کہہ رہا تھا کہ اب دیکھنا گھر جاتے تک جو ہے وہ تمہارے پاس 4-5 ٹریلیں تو جمع ہو ہی جائیں گی، کیونکہ تم نے بھی بلیک کلر کا بایا پہنا ہوا ہے اور وہ بھی تمہارے ساتھ ہی گھر جائے گی، تو اس لیے میں بھائی کو کہہ رہی تھی کہ ایسا جو ہے وہ کچھ بھی نہیں ہونے والا، اور میں جو یہاں سے ٹھیک ٹھاک ہی جاؤں گی، کیونکہ میں نے ایسا کچھ نہیں سوچا کہ میرے ساتھ چڑیلیں جائیں، اور نہ ہی مجھے وہ پسند ہے، اور یہ آپی جو ہے وہ میرا موبائل پکڑ کے ولاگنگ کر رہی تھی، اور میں جو ہوں وہ آگے جا رہی تھی، مجھے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ آپی نے جو ہے وہ کیمرہ آن کر لیا ہے، تو ہم لوگ جو ہیں وہ واپس دربار کی طرف جا رہے تھے، کیونکہ اس سے زیادہ جو ہے اس جنگل میں گزارا تو ان لوگوں کا ہی ہو سکتا ہے، میرا تو بالکل بھی نہیں ہو سکتا، تو میں نے ان کو کہا تھا کہ ہم لوگ جو ہے وہ واپس چلتے ہیں دربار کے اندر، کیونکہ وہ جگہ جو ہے وہ پھر بھی اچھی ہے، یہ انہوں نے کچھ چیزوں والے اسٹال لگائے ہوئے تھے، یہاں پہ جو ہے وہ کافی کچھ چیزیں پڑی ہوئی تھی، جیسے کہ گفٹس وغیرہ کے طور پہ آپ لوگ لے کے جا سکتے ہیں، کچھ دربار کی نشانی کے طور پہ لے کے جا سکتے ہیں کہ ہم لوگ فلاں دربار پہ گئے تھے تو وہاں پہ ہمیں یہ چیزیں ملی، یہاں پہ کافی کچھ تھا، یہاں پہ گولڈن کلر کے بینگلز تھے، بریسلیٹ تھے، دھاگے تھے، اور بھی کافی زیادہ چیزیں تھیں، مجھے جو ہے وہ رنگز نظر آ گئی، میں بھی رنگز دیکھنے کے لیے گئی، لیکن کوئی بھی رنگ جو ہے وہ مجھے بالکل بھی پسند نہیں ہے، تو اسی وجہ سے آپی نے جو چیزیں لینی تھیں وہ آپی نے لے لی، اور میں نے جو ہے وہ نہیں لی، پھر ہم لوگ جو ہے واپس دربار کی طرف آ گئے، تو یہاں پہ جو ہے بھائی جو ہے وہ نماز پڑھنے چلا گیا تھا، تو ہم لوگ جو ہے وہ پھر یہاں پہ آ کے بیٹھ گئے، اور یہ دربار کے جو ہے وہ یہ ایٹا دروازہ ہے، اور یہ بھائی جو ہے وہ نماز پڑھ کے واپس آ گئے تھے، تو پھر ہم لوگ کہا کہ آپ ہمارے پاس ہی آ کر بیٹھ جاؤ، کیونکہ ہم لوگ جو آلریڈی یہاں پہ بیٹھ چکے تھے، کیونکہ ہم لوگ اتنا زیادہ چلنے کے بعد جو ہے وہ بہت زیادہ تھک گئے تھے، تو اس لیے ہم لوگ وہاں پہ نیچے ہی بیٹھ گئے تھے، تو بھائی بھی وہیں پہ ہمارے پاس ہی آ کر بیٹھ گئے، تھوڑا اور گھومنے پھرنے کے بعد اور چیزیں وغیرہ بانٹنے کے بعد میں نے بھائی کو کہا کہ ہم لوگ نا اب چلتے ہیں، کافی زیادہ ٹائم ہو گیا یہاں پہ، اب اس سے زیادہ جو ہے ہم لوگ اگر یہاں پہ بیٹھے رہیں گے تو ہمیں گھر جاتے ہوئے بہت زیادہ دیر ہو جائے گی، کیونکہ آلریڈی شام کے جو ہے وہ 6 بجنے والے تھے، لیکن وہاں پہ جو ہے وہ ابھی بھی دھوپ تھی، تو آپ ہی نے کہا کہ لاسٹ ٹائم جو ہے وہ یہاں پہ دیکھ لو ایک دفعہ، کیونکہ آپ ہی نے جان بوجھ کے مجھے تنگ کرنا ہی ہوتا ہے، اور اتنی اونچی جگہ سے وہ جان بوجھ کے مجھے نیچے دکھا رہی تھی کہ تم دیکھو تو صحیح، تمہیں بالکل بھی ڈر نہیں لگے گا، جبکہ یہ پہاڑ جو ہے وہ کافی زیادہ اونچا تھا، اور یہاں سے جب بھی نیچے دیکھو تو عجیب سا فیل ہوتا تھا، اس کے بعد جو ہے ہم لوگ فائنلی جو ہے وہ گیٹ کی طرف جانے لگ پڑے، اور میں نے تو آپ ہی کو کہا تھا کہ بس اب اس سے زیادہ جو ہے یہاں پہ گھومن نہیں جانا، اس کے بعد جو ہے ہم لوگ جو ہے وہ گیٹ کی طرف باہر آ گئے، بھائی جو ہے یہاں پہ آپی کا پرس لے کے کھڑے ہوئے تھے، کیونکہ آپی سے جو ہے وہ اپنا پرس بھی سنبھالا نہیں جا رہا تھا، تو اسی وجہ سے وہ پرس جو ہے وہ بھائی نے اٹھا لیا تھا، تو آپی جو ہے وہ ابھی اوپر ہی تھی، تو پھر آپی نیچے ہی، تو اب ہم لوگ جو ہے وہ باہر کی طرف یہاں سے جائیں گے، اور وہاں جا کے جو ہے وہ اپنے جوتے وغیرہ پہنیں گے، کیونکہ جوتے یہاں پہ الاؤ نہیں ہے، اور جوتے جو ہے وہ گیٹ کے پاس ایک بھائی بیٹھے ہوتے ہیں ان کے پاس جو ہے وہ جمع کروائے جاتے ہیں، تو اسی وجہ سے ہم لوگوں نے وہ جوتے پہلے ہی جمع کروا دیے تھے، تو اب ہم لوگ جو ہے وہ جائیں گے ان بھائی کے پاس، اور جا کے جو ہے وہ انہیں پیسے دیں گے، اور اپنے جوتے جو ہیں وہ ان سے لے لیں گے، اور اس کے بعد ہم لوگ جو ہے وہ باہر جائیں گے، یہ فائنلی ہم بھائی کے پاس آ گئے، اور یہاں سے جو ہے ہم لوگوں نے اپنے جوتے لے لیے ہیں، اور بھائی ڈون بھائی جو تھے وہ ان کو پیسے دے رہے تھے، اور پھر
ہم لوگوں نے جوتے پہنے اور جیسے باہر کی طرف آئے تو وہاں پہ بھی کچھ اسٹال لگے ہوئے تھے، تو آپ ہی جو ہے وہ دیکھنے لگ پڑی۔ تو میں نے کہا آپ ہی کو کہ آپ جو ہے وہ یہاں سے بھی پسند کر لیں، ہو سکتا ہے آپ کو کوئی چیز جو ہے وہ اچھی لگ جائے۔ تو ارون بھائی نے بھی جو ہے وہاں سے بھی ایک رنگ لی تھی، کیونکہ ارون بھائی کو گولڈن کلر کی رنگ جو ہے وہ بہت زیادہ اچھی لگی تھی، تو بھائی نے وہ بائی کی تھی، جبکہ مجھے جو ہے وہ کچھ بھی اچھا نہیں لگا، تو اسی وجہ سے میں نے وہاں سے جو ہے وہ کچھ بھی بائی نہیں کیا۔ تو اترتے وقت جو ہے وہ تو ہمیں سیڑھیوں کو جو ہے اتنا نہیں پتہ چلا، کیونکہ چڑھتے وقت ہمیں سیڑھیوں کا بہت زیادہ پتہ چلا تھا، اور اترتے وقت ہمیں ماڑی میں یہی تھا کہ بس اب جو ہے ہم لوگوں نے نیچے پہنچ جانا ہے، تو اسی وجہ سے ہمارا جو ہے وہ زیادہ فوکس سیڑھیوں کے اوپر نہیں تھا، تو ہم لوگ جلدی سے جو ہے وہ سیڑھیوں سے نیچے اتر آئے۔ اور یہ فائنل رک ہے دربار بابا کمال چشتی کی۔ اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کمنٹ اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔